الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد محترم ناظرین اس نئے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگوں کا خیر مقدم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کے بارے میں بات چل رہی تھی. آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک عظیم نام الرب کے بارے میں بات چل رہی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام الرب قرآن میں بار بار آیا ہے. تقریباً 500 جگہوں پر یہ نام آیا ہے. اللہ اس نام کے بعد سب سے زیادہ آنے والا نام یہی الرب ہے. تقریباً قرآن میں 500 جگہوں پر یہ نام آیا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان اور اس کو رب ماننا یہ ہم سب کے اوپر واجب ہے، لازم ہے. اس کو رب مان کر کے اس کی ربوبیت پر ہمیشہ راضی رہنا، شاکر رہنا، یہ ہم سب کے اوپر فرض ہے اور اسی کو توحید ربوبیت کہتے ہیں. تنہا اسی کو رب مانا جائے اور اس کو رب ماننے میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. تنہا اسی کو خالق مانا جائے، تنہا اسی کو رازق مانا جائے، تنہا اسی کو زندگی دینے والا، موت دینے والا، شفا دینے والا، بیماری دینے والا اور اس کائنات میں ہر طرح کا تصرف تنہا وہی کرتا ہے اور وہی اس کا حق رکھتا ہے. اس کے علاوہ کوئی بھی اس کائنات میں تصرف کا حق نہیں رکھتا. اس کائنات کا مالک وہی ہے، عالمین کا رب ہے اور کائنات میں تصرف کا حق بھی وہی رکھتا ہے. اسی لیے وہ تمام چیزیں جو آپ سنتے رہتے ہیں، وہ تمام باتیں جو آپ پڑھتے رہتے ہیں کہ بعض اولیاء یا بعض اشخاص کے تعلق سے اس طرح کی باتیں کہی جاتی ہیں کہ گویا جیسے ان کو اس کائنات میں تصرف کا حق حاصل ہے، اور اگر انہوں نے ہواؤں کو حکم دیا تو ہوا ان کے حکم سے اپنا رخ موڑ سکتی ہے، بادلوں کو حکم دیا تو بادل اپنا رخ موڑ سکتے ہیں، اور کسی انسان کو بچے کی خواہش ہوئی تو اس کو بچہ دے سکتے ہیں. اس طرح کی باتیں آپ سنتے رہتے ہیں، اس طرح کے بیانات آتے رہتے ہیں، اس طرح کی باتیں کتابوں میں لکھی ہوئی مل جاتی ہیں، لیکن یہ سب کی سب شرک ہے. کیونکہ اس کائنات میں تصرف کا حق صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے، وہی رب ہے، اور رب کی صفات میں یہ چیز داخل ہے کہ المتصرف فی القون، کہ اس کائنات میں تصرف کرنے والا، اس کائنات میں تصرف کرنے کا تنہا اسی کا حق ہے اور وہی جیسے چاہتا ہے. کائنات کا نظام اس طریقے سے چلتا ہے، جو نظام اس نے بنا دیا ہے اسی کے بنائے ہوئے طریقے کے مطابق یہ پورا نظام چل رہا ہے. اس میں تصرف کا کسی کو حق حاصل نہیں، اس میں تصرف کا کسی کو حق حاصل نہیں ہے. یہاں یہ بات بھی سمجھتے چلیے کہ اللہ تبارک و تعالی جو الرب ہے، یہ الرب نام اللہ تعالی کے لیے خاص ہے، اور الرب نام یہ کسی بھی مخلوق کا نہیں ہو سکتا. اللہ کے علاوہ کسی کو بھی اس نام کے ساتھ نہیں پکارا جا سکتا. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کا یہ نام رکھا نہیں جا سکتا. البتہ رب کا یہ لفظ اضافت کے ساتھ، نسبت کے ساتھ، کسی چیز کے ساتھ جوڑ کر کے اس کو بندوں کے لیے، مخلوق کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. جیسے یہ کہا جائے رب البیت، یہ کہا جائے رب الابل، اس وقت رب کے معنی ہوتے ہیں مالک کے. رب الابل کا مطلب یہ ہوا کہ اونٹ کا مالک، تو یہ صحیح ہے، کوئی حرج نہیں. کسی بھی انسان کے لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ رب الابل اونٹ کا مالک، رب البیت گھر کا مالک، اور اسی سے گھر کی عورت کو اور بیوی کو جو گھر کی ملکہ ہوتی ہے اس کو عربی میں ربۃ البیت کہتے ہیں. ربۃ البیت کا معنی ہوا کہ گھر کی مالکن، کیونکہ وہ گھر کے کاموں کو سنبھالتی ہے، گھر کے کاموں میں سدھار پیدا کرتی ہے، بچوں کی تربیت کرتی ہے،
پرورش کرتی ہے، گھر کی دیکھ بھال کرتی ہے، اس لیے اس کو کہا جاتا ہے ربۃ البیت۔ تو ربۃ البیت کہا جا سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ رب کا یہ لفظ اضافت کے ساتھ استعمال کیا جا سکتا ہے غیر اللہ کے لیے، اللہ کے علاوہ دوسروں کے لیے، لیکن صرف الرب یہ کسی کے لیے بھی استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ یہ نام اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، صرف اللہ تعالیٰ ہی کے لیے اس سے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک بڑی مشہور حدیث جسے ہم حدیث جبرائیل کہتے ہیں، حدیث جبرائیل میں بھی آخر میں یہ بات آئی ہوئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی علامتوں کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ ان تلد الامت ربتها، کہ لونڈی اپنی مالکن کو جنے، تو ربتها یہ اضافت کے ساتھ مالکن کے لیے، گھر کی مالک کے لیے یہ لفظ آیا ہوا ہے، حدیث میں آیا ہوا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا ہے۔ اور یہیں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ رب کا یہ لفظ اضافت کے ساتھ اللہ کے علاوہ دوسرے کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، لیکن صرف لفظ رب اللہ کے لیے خاص ہے، مفرد یہ لفظ اللہ کے لیے خاص ہے، اور کسی کے لیے یہ استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اگر کسی اور کے لیے استعمال کر دیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالی کی صفت ربوبیت میں گویا کہ ہم شریک کر رہے ہیں اور شرک کر رہے ہیں، اس لیے اس سے اجتناب کرنا ضروری ہے۔ رب اور رب کی ربوبیت پر ایمان یہ ہم سب کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے توحید ربوبیت کا ذکر جگہ جگہ کیا ہے، اور توحید ربوبیت کا ذکر اس لیے کیا ہے تاکہ اس کے ذریعے سے یہ استدلال کیا جا سکے کہ جب تم یہ مانتے ہو کہ تمہارا رب وہی ہے، جب تم مانتے ہو کہ وہی تمہارا خالق ہے، وہی تمہارا مالک ہے، وہی رازق ہے، تم مانتے ہو اس بات کو کہ زمین و آسمان کو اسی نے پیدا کیا ہے اور کائنات کا نظام وہی چلا رہا ہے، تو پھر تم کو عبادت بھی اسی کی کرنی چاہیے۔ جب تم اسی کا دیا کھا رہے ہو تو پھر کیوں تم عبادت دوسرے کی کرتے ہو؟ یہ کتنی عجیب بات ہے، ہر کوئی بھی اس بات کو سمجھ سکتا ہے۔ اگر کوئی کمپنی کا مالک ہے، اگر کوئی ادارے کا مالک ہے، اگر کوئی کسی فیکٹری کا مالک ہے اور وہ اس فیکٹری میں کام کرنے والے مزدوروں کو مزدوری دیتا ہے، ان کو تنخواہیں دیتا ہے، ان کی سیلری دیتا ہے، اور وہ مزدور کسی اور کی بات مانے، اپنے مالک کی بات نہ مانے، کسی اور کے کہنے پر چلنے لگے، اپنے مالک کے کہنے پر نہ چلے، تو کیا کہتا ہے وہ؟ کہتا ہے کھاتے ہمارا ہو اور گن دوسرے کا گاتے ہو، اور فوراً اپنی فیکٹری سے اسے نکال باہر کرے گا، باہر کا دروازہ اسے دکھا دے گا۔ ذرا سوچئے میرے بھائیو، ہم اللہ تبارک و تعالی کا دیا کھاتے ہیں، اس کا رزق کھاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی ہمارا پالنہار ہے، اس نے ہمیں پیدا کیا اور ہماری ساری ضرورتیں وہی پوری کر رہا ہے۔ جب ہماری ساری ضرورتیں وہ پوری کر رہا ہے تو یہ بھی ضروری ہے کہ ہماری ساری عبادات صرف اس کے لیے ہوں، اور ہماری زندگی میں اسی کا حکم جاری و ساری ہو، اور اسی کے حکم کے مطابق ہم زندگی بسر کریں، ہم اطاعت اس کی کریں، ہم فرما برداری اس کی کریں، اس کے حکم کے مطابق زندگی بسر کریں، ہماری پوری زندگی میں اللہ کے احکام کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرامین کی تنفیذ ہو، ہماری زندگی اس نقش قدم پر چلے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے متعین کیا، ہماری زندگی اس گائیڈ لائن پر ہو جس گائیڈ لائن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے متعین کیا ہے، اور ہم اس راستے سے دائیں اور بائیں نہ ہوں۔ یہ تقاضا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت پر ایمان کا، اور یہی ہم سب سے مطالبہ ہے، کیونکہ وہ رب ہے، رب العالمین ہے، اس لیے اسی کے حکم کے مطابق ہماری زندگی بھی بسر ہونی چاہیے۔ وہی ہمارا رازق ہے، وہی ہمارا خالق ہے، وہی ہمارا مالک ہے، اور اسی کی نعمتوں میں ہم زندگی بسر کرتے ہیں،
ہماری ہر سانس اس کی نعمت کی رہین منت ہے، ہماری زندگی کا ہر لمحہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں میں گزرتا ہے، ایک سیکنڈ بھی ہم اللہ کی نعمت کے بغیر سانس نہیں لے سکتے۔ جب معاملہ ایسا ہے، جب اس کی نعمتوں کا حال یہ ہے، تو پھر ہماری بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے، ہمارے اوپر بھی کچھ فرض عائد ہوتا ہے، ہمارے اوپر بھی کچھ چیزیں عائد ہوتی ہیں، ہمارے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم تنہا اس کی عبادت کریں۔ اسی لیے بار بار میں نے یہ بات کہی کہ توحید ربوبیت یہ توحید الوہیت کو مستلزم ہے۔ مکے کے کفار اور مشرکین اس بات کا اعتراف کرتے تھے، ان کو اس بات کا اعتراف تھا، ان کو اس بات کا ایمان تھا، ان کو یہ یقین تھا کہ ہمارا خالق اللہ تعالیٰ ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ باتیں کئی جگہوں پر بیان کی ہیں کہ اگر تم ان سے پوچھو گے کہ تم کو کس نے پیدا کیا تو کہیں گے اللہ نے پیدا کیا، ان سے پوچھو گے کہ کون ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا تو کہیں گے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید ربوبیت کو بیان کر کے توحید الوہیت کا مطالبہ کیا اور کہا کہ جب تم یہ مانتے ہو کہ وہی خالق ہے اور وہی پیدا کرنے والا ہے، تو پھر حق یہ بھی بنتا ہے کہ تم تنہا اسی کی عبادت کرو۔ مکے کے کفار مشرکین جب کہیں پھنس جاتے تھے، کہیں ان کو دریا میں طوفان کا سامنا ہوتا تھا، سمندر میں طوفان کا سامنا ہوتا تھا، تو ایک اللہ کو پکارتے تھے، کیونکہ یہ سمجھتے تھے کہ ہمیں اس مصیبت سے نجات دینے والا وہی اللہ ہے، وہی جو رب ہے، جو ہمارا پالنہار ہے، وہی ہمیں نجات دے سکتا ہے۔ لیکن ان کی مشکل یہ تھی کہ جب وہ اس پریشانی کے بعد آسانی میں آ جاتے، جب ان کی کشتی کنارے سے لگ جاتی، ساحل سے لگ جاتی، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرنا شروع کر دیتے تھے، بجائے اس کے کہ اللہ کو پکارتے، اللہ کے بندوں کو پکارتے ہیں جن کے پاس اس تصرف کا کوئی حق نہیں ہے، جو کائنات میں تصرف کا حق نہیں رکھتے، ان کو پکارتے ہیں۔ یہ شرک اس سے بھی کہیں بڑا شرک ہو جاتا ہے، حالانکہ انہیں چاہیے کہ ہمیشہ اللہ کو پکاریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ان کی پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی سب کی بگڑی بناتا ہے۔ توحید ربوبیت پر یہ ایمان ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے، وہ توحید ربوبیت جو توحید الوہیت کو مستلزم ہے، جس سے یہ لازم آتا ہے کہ تنہا ہمیں اس کی عبادت کرنی چاہیے۔ محترم ناظرین، اب وقت ہو چلا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، اس کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مختصر سے وقفے کے بعد پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں دو مشہور نام الرحمن الرحیم بار بار اب اپنی زبان سے ادا کرتے رہتے ہیں، بار بار یہ نام سنتے رہتے ہیں، آپ کے کانوں کی سماعت سے یہ نام ٹکراتے ہیں اور آپ کی زبان سے یہ نام بکثرت ادا بھی ہوتے ہیں، الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ دو نام انتہائی عظیم نام ہیں، اور ان دونوں ناموں میں رحمت کی صفت پائی جاتی ہے۔ الرحمن کا معنی ہے انتہائی رحم کرنے والا، الرحیم کا بھی یہی معنی ہے، لیکن عربی زبان کے لحاظ سے الرحمن کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ الرحمن یہ فعلان کا وزن ہے، یعنی یہ ایسی صفت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ہمیشہ جڑی ہوئی صفت ہے، اور یہ صفت لازم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ رحمان ہے، رحم کی صفت ہمیشہ اس کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، رحم کی صفت سے وہ متصف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ رحمان ہے، فعلان کا یہ وزن وصف کے لیے استعمال ہوتا ہے اور مبالغے کے ساتھ استعمال ہوتا ہے۔ رحیم کے معنی بھی ہوتے ہیں رحم کرنے والا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ صفت جو رحم کی صفت، رحمت کی صفت الرحیم میں پائی جاتی ہے، اس کا تعلق
بندوں پر رحمت کرنے سے بھی، بندوں پر رحم کرنے سے بھی، بندوں پر رحمتوں کی بارش کرنے سے اس کا تعلق ہوتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا بندوں سے جو تعلق ہے، مخلوقات سے جو تعلق ہے، اس تعلق کو یہ نام ظاہر کرتا ہے الرحیم۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ الرحیم میں رحمت کی صفت یہ متعدی صفت ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے آثار بندوں پر جو ظاہر ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے آثار مخلوقات کے ساتھ جو جڑے ہوتے ہیں، یہ الرحیم کے اندر چیز پائی جاتی ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو یہ عظیم نام الرحمن الرحیم، یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام ثابت ہے، کیونکہ ہم میں سے ہر کوئی جانتا ہے کہ جب وہ پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اور بار بار پڑھتا ہے، قرآن کی ہر سورہ کو شروع کرنے سے پہلے، سوائے سورہ توبہ کے، ہر سورہ شروع کرنے سے پہلے بولتا ہے، پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو الرحمن الرحیم یہ نام بار بار آتا ہے، بار بار اسے اپنی زبان سے آدمی ادا کرتا ہے۔ جب سورہ فاتحہ شروع کرتا ہے اور سورہ فاتحہ ایک مومن بار بار پڑھتا ہے، کیونکہ ہر نماز میں اور ہر نماز کی ہر رکعت میں وہ پڑھتا ہے سورہ فاتحہ، کم سے کم اتنا تو اسے سورہ فاتحہ پڑھنا ہی رہتا ہے، تو اس میں بھی پڑھتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم، بار بار یہ نام اپنی زبان سے پڑھتا ہے۔ اور یہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام وارد ہے، ثابت ہے، اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ہم تو بار بار یہ پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ کے شروع میں یہ پڑھتے ہیں۔ لیکن یہ بات بھی ذہن میں رکھیے کہ اس کے علاوہ بھی الرحمن کا لفظ قرآن میں کئی جگہوں پر آیا ہوا ہے، الرحمن علی العرش استوى، اور اسی طریقے سے ہم پڑھتے رہتے ہیں الرحمن علم القرآن، یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام الرحمن علم القرآن آیا ہوا ہے۔ اس طریقے سے الرحمن اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام مفرد یعنی اکیلا قرآن میں کئی جگہوں پر آیا ہے، لیکن الرحیم یہ نام یا تو دوسرے نام کے ساتھ جڑ کر کے آیا ہے، یعنی دوسرے ناموں کے ساتھ مل کر کے آیا ہے، جیسے الرحمن کے ساتھ الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی ہے، سورہ فاتحہ میں بھی ہے کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، الرحمن کے ساتھ مل کر کے آیا ہے۔ مومنین کی قید کے ساتھ رحیم کا یہ نام الرحیم آیا ہوا ہے، وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعض دوسرے ناموں کے ساتھ آیا ہوا ہے، جیسے قرآن میں آپ دیکھیں گے الغفور الرحیم، البر الرحیم، اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام الرحیم مفرد نہیں آیا ہے، اگر مفرد آیا ہے تو مومنین کی قید کے ساتھ آیا ہے، ورنہ دوسرے ناموں کے ساتھ آیا ہوا ہے۔ لیکن الرحمن یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوسرے نام کے ساتھ بھی آیا ہے، الرحیم کے ساتھ بھی آیا ہے، اور مفرد بھی آیا ہے الرحمن علی العرش استوى، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات الرحمن ہے، رحمت کی صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے، وہ اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہے، اپنی مخلوقات پر رحم فرماتا ہے، رحمت کی صفت اس کی صفت ذات بھی ہے، اور رحمت کی یہ صفت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ صفت مومنین کے ساتھ اور تمام مخلوقات کے ساتھ اس کا تعلق بھی ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات پر رحم فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی یہ صفت، اس کی دو قسمیں ہیں، ایک کو رحمت عامہ کہتے ہیں اور دوسرے کو رحمت خاصہ کہتے ہیں۔ رحمت عامہ سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ رحمت ہے جو تمام مخلوقات کے ساتھ عام ہے، اللہ تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات پر رحم کا معاملہ کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ رحمت
اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندوں کے ساتھ بھی ہے، لیکن یہ رحمت صرف دنیا کی حد تک ہے۔ دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ رحمت اس کی تمام مخلوقات، یہاں تک کہ اس کے نافرمان بندوں کے ساتھ بھی ہے۔ کافر مشرک بندے بھی اللہ کی رحمت ہی کے سائے میں زندگی بسر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندے، اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کرنے والے، ان سب پر اللہ کی رحمت ہی ہے کہ وہ دنیا میں سانس لے رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ دنیا کی حیثیت اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی، تو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں کسی کافر کو، مشرک کو ایک گھونٹ پانی نہیں دیتا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں اپنی رحمت ہر ایک کے ساتھ کی ہے، اور اس کی رحمت ہی کا یہ نتیجہ ہے، اس کی رحمت ہی کا یہ مظہر ہے کہ دنیا میں اس کے نافرمان بندے، کافر مشرک بندے، نافرمان بندے، اس کی خلاف ورزی کرنے والے بندے بھی اس کی نعمتوں میں سانس لے رہے ہیں، بڑے مزے سے دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں۔ بلکہ بعض اوقات آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں اللہ تعالیٰ کے ان نافرمان بندوں پر کہیں زیادہ نظر آتی ہے۔ لیکن یہ ساری رحمت کیا ہے؟ یہ دنیا میں پائی جانے والی رحمت ہے، دنیا کی حد تک یہ رحمت ہے، اور دنیا میں یہ رحمت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ رحمت عام رحمت ہے، اور یہ عام رحمت سب مخلوقات کے ساتھ ہے۔ رحمت کی دوسری قسم ہے، اس کو رحمت خاصہ کہتے ہیں، خاص رحم۔ اور اللہ تعالیٰ کی یہ رحمت، یہ صفت مومنین کے ساتھ خاص ہے۔ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مومن بندوں پر خاص رحم فرماتا ہے، اپنے فرما بردار بندوں پر خاص رحمت فرماتا ہے۔ ابھی آپ نے ایک آیت سنی، وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اللہ تبارک و تعالیٰ مومنین پر رحم فرمانے والا ہے، مومنین پر رحم کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ صفت، رحمت کی صفت، رحم کرنے کی صفت، مومنین کے ساتھ خاص رحمت دنیا میں بھی ہے، اور یہ خاص رحمت مومنین کے ساتھ آخرت میں بھی ہے۔ اسی رحمت کا یہ مظہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان مومن بندوں کو ہدایت کی توفیق دی ہے، سیدھے راستے کی توفیق دی ہے، یہ سیدھے راستے پر چلتے ہیں اور ہدایت پر قائم ہیں، تو اس میں ان کا اپنا کوئی دخل نہیں، یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے جو ان کے شامل حال ہے، جس کی وجہ سے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سیدھے راستے پر قائم اور دائم ہیں۔ جو صراط مستقیم پر گامزن ہیں، وہ اللہ کی رحمت ہی کا حصہ ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ دنیا میں ہمیں ہدایت ملی ہوئی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم پر خاص مہربانی ہے، اللہ تعالیٰ کی ہم پر خاص عنایت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم پر خاص رحمت ہے۔ اور اس دنیا کے بعد آخرت کی زندگی میں بھی، اور جنت کے داخلے کی شکل میں بھی، مومنین پر اللہ کی رحمت ہوگی، اللہ کی رحمت ہی ہوگی۔ تبھی کوئی شخص جنت میں داخل ہوگا، کوئی بھی شخص اپنے عمل کے بدلے میں جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ کبھی کوئی آدمی اس پندار میں مبتلا نہ رہے، یہ سوچ نہ رکھے کہ میں اپنے عمل کے بدلے میں جنت میں داخل ہو جاؤں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اپنے عمل کے بدلے میں جنت میں داخل نہیں ہونے والا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے دریافت کیا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ بھی اپنے عمل کے بدلے میں جنت میں نہیں جائیں گے؟ تو کہا کہ میں بھی نہیں، الا ان یتغمدنی اللہ برحمتی، الا یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ لے۔ جنت کی حصول کی کامیابی، آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا نزول اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا ہونا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے جو مومنین کے ساتھ ہے،
اور اسی رحمت کی صفت کی وجہ سے مومنین جنت میں داخل کیے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمارے شامل حال ہوگی تو ہم جنت میں داخل ہوں گے۔ ہمارے عمل جنت میں داخلے کے لیے بدلے کے طور پر نہیں ہو سکتے، ہاں عمل کی توفیق بھی اللہ کی رحمت کا ایک حصہ ہے، اور یہ عمل سبب ہیں جنت میں داخلے کے۔ لیکن اللہ کی رحمت کل قیامت کے دن مومنین کے ساتھ ہوگی، خاص رحمت ہوگی، تو اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں داخل فرمائے گا۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ دو عظیم نام الرحمن الرحیم اور ان میں پائی جانے والی رحمت کی صفت، اس کے بارے میں باتیں آپ کے سامنے آئیں، اور اب اس ایپیسوڈ کا وقت ختم ہو رہا ہے، اس لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ الرحمن الرحیم میں پائی جانے والی صفت اور اس صفت کا تقاضا ہماری زندگی سے کیا ہے، اس کے بارے میں انشاءاللہ مزید باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ تب تک کے لیے انتظار کیجئے، اگلا ایپیسوڈ دیکھنا نہ بھولیے، انشاءاللہ اس کے بارے میں مزید باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔